أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اس بات کا شدید غم و غصہ پورے ملک میں پایا جاتا ہے کہ بات تو فرانسیسی سفیر کے ملک بدری کی تھی مگر حافظ سعد حسین رضوی صاحب کی گرفتاری تک آ پہنچی ہے حکومت وقت سے ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ کی وفاداریاں کس کے ساتھ ہیں آیا آپ اپنے نبی کے وفادار ہیں یا پھر ان کی شان میں گستاخی کرنے والوں کا ساتھ دے رہے ہیں ایک بات کا یاد رکھیے گا کہ جس نے بھی آج تک اس بارگاہ کی گستاخی کی یا ان گستاخوں کا ساتھ دیا تو یہ وقت اس کو مٹا دیتا ہے جی میری گزارش ہے وقت کے حکمرانوں سے ہوش کے ناخن لیں ابھی بھی وقت ہے پلٹ آئیں کوئی بھی قوم کامیاب اسی صورت میں ہوتی ہے جب وہ اپنے نظریے کے ساتھ مخلص ہوتی ہے تو پاکستان کا نظریہ تو ایک ہی ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اب ملک معیشت اب ملک کو سونے کا بنا دیں لیکن پھر بھی اس کی قیمت رائی کے دانے کے برابر نہیں ہوگی اگر آپ اپنے نظریے سے انحراف کریں سوچیں اس کے متعلق